سيدنا محمد وعليه وسلم الجميع من كل معلم لك استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه يا كريم اللهم اني اسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره اللهم اجعل بين قلوبنا واجعل ذات بيننا واجعلنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسمائنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم یا حی یا قیوم ہم خاتم شیم گنہگاروں کے ساتھ بھی کو اپنی بارگاہ سبدیت میں قبول و منظور فرما یا حی یا قیوم نام نے بار بار تیری دنیا میں آنا ہے نام نے بار بار بھیجا جانا ہے جی بھر کر ذکر و فکر و طاعت کی توفیق نصیب فرما یا حی یا قیوم ہمارے دل ٹیڑے ہیں انہیں سیدھا کر دے مردہ ہیں انہیں زندہ کر دے سوئے ہیں بیدار کر دے ظلمت بھرے اپنے نور سے بھر دے ہمارا جو رنگے ہیں انہیں پینا کر دے بیمار ہیں انہیں تندرست کر دے ہر سو ہیں انہیں یکسو کر دے ہمارے دلوں سے دنیا کا حساب کی محبت نکال کر اپنے اپنے حبیب کا لگا کرم ہمارے یاد کرتا ہے وہ رجیز رنگاروں کی محبت نصیب فرما ایسی محبت عطا فرما جس کا نشہ نہ قبر میں اترے نہ حشر میں اترے یا علی ساری دنیا کے مسلمانوں کو ایک بار کر دے وہ دل فرما اس مرکز کا اشتراک نام اسلامستان یا علی ساری دنیا کے مسلمان تیرے حکم کے معقوم ہو کر پوری دنیا پہ حاکم ہوں اور یہ حاکمی سرمدی و سزا کر رہے یا علی یا قیوم پاکستان کو اقوام عالم کی سرداری نصیب فرما اس کی ہاں اور ہاں میں اقوام عالم کے فیصلے ہوا کریں یا علی یا قیوم کروبِ اللہ کی ایمان کی بہاریں پھر سے لوٹا دے اسلام کے زمن میں پھر سے بہار آ جائے یا علی یا قیوم اسلام کا پرچم پوری آفت آپ کے ساتھ پوری دنیا پہ لہرا ہے یا علی یا قیوم تو نے ہمیں ایمان بخشا کردار بھی نہ فرما جن قوموں کو کردار بخشا ہے ان کو ایمان بھی نہ فرما یا علی یا قیوم سب کی نیک حاجات کو پورا فرما سب کی جھولیوں کو سرکار کے فیضان سے بھر دے یا علی یا قیوم سرکار کے فیضان خیر سے پوری دنیا کو فیضیاب فرما یا علی یا قیوم دنیا میں ہمیں کسی کا محتاج نہ کرنا ہماری اولادوں کو صالح فرما ہمارا رب ایمان میں فرما ربنا اللہ سنا نصیحا وقال ربنا ولا تحمل علينا اثما وقول الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين قوة لله يا رب العالمين وسلم اللہ محمد وآل وصحبہ اجمعین